तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी नोवेल वो धीरे धीरे मेरे दिल में आ गए, पार्ट 5 मुकम्मल नोवेल बाय सारा अली। तो चलिए चलते हैं अपनी नोवेल की जानिब। और इधर कार में अब तक अबिया जो अपने आंसू जब्त किए बैठी थी, अब अबिया की आंखों से आंसू बाहर आ गए थे और उसका चेहरा खिड़की की तरफ था। एक नज़र मुर्तज़ा ने रोती अबिया को देखा। उसके आंसू मुर्तज़ा को अपने दिल पर गिरते महसूस हुए थे, लेकिन फिर मुर्तज़ा ने अपना ध्यान गाड़ी ड्राइव करने पर लगाया। 2 घंटे की लगातार ड्राइविंग के बाद मुर्तज़ा ने गाड़ी रोकी और गाड़ी से बाहर निकला और फिर अबिया भी बाहर निकली। तो अबिया ने देखा कि गाड़ी एक खूबसूरत और बड़े से घर के सामने थी और अबिया तो बस हैरानी से इस जगह को ही देख रही थी। एक खूबसूरत घर के बाहर एक गार्डन और साइड में एक झूला और गार्डन के बीच में एक फाउंटेन भी था। तभी मुर्तज़ा अंदर की तरफ बढ़ा तो अबिया भी उसके पीछे पीछे चल दी। अंदर आकर मुर्तज़ा ने एक रूम की तरफ हाथ से इशारा करते हुए कहा, तुम्हारा रूम ये है, इसमें तुम्हारी ज़रूरत की सारी चीज़ें मौजूद हैं। ये बराबर वाला रूम मेरा है। अगर तुम्हें कोई ज़रूरत हो या कोई चीज़ चाहिए तो मैं इसी रूम में हूँ, मुझे बता देना। कोई ज़रूरत हो या कोई चीज़ चाहिए तो मैं इसी रूम में हूँ, मुझे बता देना। और फिर अबिया अपने रूम में, जबकि मुर्तज़ा अपने रूम में चला गया। मुर्तज़ा अच्छे से जानता था कि जितनी आनन फानन में उन दोनों की शादी हुई और फिर रुखसती, तो अब उन दोनों को इस रिश्ते को समझने के लिए कुछ वक्त चाहिए था। इसलिए मुर्तज़ा ने अबिया से ऐसा कहा। कुछ देर बाद दोनों डिनर टेबल पर मौजूद थे और डिनर कर रहे थे। यहाँ कोई मुलाजिमा नहीं थी, तो फ्रेश होने के बाद खाना अबिया ने ही बनाया था। और इधर फैसल दिलावर के सामने था। क्या हुआ, आपने मुझे इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है, दिलावर ने कहा था। तभी फैसल डर से अपने माथे से पसीने को पोंछते हुए बोला, मैं आज अबिया को लेने गया था, सभी कागजात लेकर। तो क्या हुआ, अबिया को ले आए हो, दिलावर ने कहा। नहीं, उसका निकाह हो चुका है, इसलिए मैं उसे अब कभी वापस नहीं ला सकता। अब तुम्हारी शादी अबिया से नहीं हो सकती। और ये सुनकर दिलावर ने अपने गुस्से से अपनी मुट्ठियाँ मींच ली थी और फैसल पर गन पॉइंट करते हुए बोला था, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे अबिया हर हाल में चाहिए। तुम अबिया के बाप हो, इसलिए तुम्हें ज़िंदा छोड़ रहा हूँ। अगर किसी और ने ये बात कही होती तो यहाँ उसकी लाश पड़ी होती। और इतना कहकर वो वहाँ से निकलता चला गया। फिर उसने गाड़ी में बैठते हुए अपने एक आदमी से कहा, अबिया के बाप से सारी डिटेल ले लो कि अबिया का निकाह किससे हुआ है, कब हुआ है और वो कहाँ रहता है। इतना कहकर वो वहाँ से चला गया। खाने के बाद मुर्तज़ा ने उठते हुए अबिया से कहा, 10 मिनट बाद मुझे रूम में कॉफ़ी दे जाना। फिर वो अपने रूम की तरफ चला गया और अबिया जल्दी जल्दी टेबल से सारा सामान समेटा और कॉफ़ी बनाई। और 10 मिनट बाद वो कॉफ़ी लेकर मुर्तज़ा के रूम में मौजूद थी। मुर्तज़ा ने कॉफ़ी का मग लिया और अब अबिया वापस जाने वाली थी कि तभी मुर्तज़ा बोला, अबिया सुनो। अबिया रुक कर मुर्तज़ा को सवालिया नज़रों से देखने लगी। तभी मुर्तज़ा ने कहा, कल रमज़ान का चांद दिखने वाला है और फिर रोज़े शुरू हैं, तो मैं 1 महीने तक यूनिवर्सिटी नहीं जाऊंगा और तुम भी ईद के बाद ही यूनिवर्सिटी जाओगी, पर तब तो एग्ज़ाम नज़दीक होंगे। अबिया ने कहा, हाँ, तुम्हें रोज़ मैं घर ही पढ़ाया करूँगा और अब तुम एग्ज़ाम देने ही यूनिवर्सिटी जाओगी। मैंने यूनिवर्सिटी में बात कर ली है। अच्छा, और तुम गाड़ी में रो क्यों रही थी। तभी अबिया ने कहा, आपने मुझे सभी से सही से मिलने भी नहीं दिया और आप घर छोड़कर भी आ गए। आपने घर क्यों छोड़ा, क्या हम कभी वापस नहीं जाएंगे बाकी सबसे मिलने, अबिया ने उदासी से मुर्तज़ा से पूछा। तभी मुर्तज़ा ने एक गहरी सांस ली और बोला, बहुत जल्दी तुम्हें ये पता चल जाएगा कि हम लोग घर को छोड़कर क्यों आए हैं। और रही बात सबसे मिलने की, तो ईद पर हम सभी लोगों से मिलने चलेंगे।
सच, अबिया ने खुशी से मुर्तज़ा से कहा। हाँ सच, मुर्तज़ा ने कहा। और अब अबिया अपने रूम में आ गई थी। कुछ दिन बाद इधर फारूक सिद्दीकी हाउस में सभी कजिन्स एक साथ मौजूद थे। चाचू नहीं है तो शैतानियाँ करने का मन ही नहीं करता, तलहा ने कहा। हाँ, मैं तो चाचू को बहुत मिस कर रहा हूँ। तभी बाकी सभी भी बोले। हाँ, चाचू और अबिया की काफ़ी याद आती है। और तभी नाज़मीन किचन से आती हुई बोली, मुझे तो लगता है तुम लोग मुर्तज़ा के साथ तो घूमने जाना ज़्यादा याद कर रहे हो। तभी अली बोला, हाँ वो तो है ताई जान, लेकिन कितना अच्छा होता अगर मुर्तज़ा चाचू और अबिया हमेशा साथ यहीं सिद्दीकी हाउस में रहते। और एक बार फिर सभी उदास हो चुके थे। आज 15वां रोज़ा था। सुबह के 10 बजे मुर्तज़ा तैयार होने जा रहा था, उसे कहीं जाना था। अबिया मेरे कपड़े निकाल दो, मुर्तज़ा ने अबिया से कहा। और शाम को इफ्तार के वक्त से पहले तैयार रहना, आज हम लोग बाहर इफ्तार करेंगे, मुर्तज़ा ने अबिया से कहा, जो इस वक्त मुर्तज़ा के रूम में मौजूद थी। अबिया सिद्दीकी हाउस से आने के बाद थोड़ी उदास सी थी, तो मुर्तज़ा ने अबिया का मूड फ्रेश करने के लिए आज बाहर इफ्तार का सोचा। और मेरे आने तक दरवाज़ा मत खोलना किसी के लिए भी, मेरे पास की है, शाम को मैं आकर दरवाज़ा खुद ही खोल लूँगा। अबिया मुर्तज़ा के लिए कपड़े निकाले और फिर बेड पर रखे और वहाँ से चली गई। दोपहर के वक्त, कहो एसपी, मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? मुर्तज़ा, जो इस वक्त एक कैफ़े में बैठा था और सामने ही एसपी जाजिम बैठा था, तब जो मुर्तज़ा का काफ़ी अच्छा दोस्त था, तभी जाजिम बोला, देखो जैसा कि तुमने मुझे बताया था कि कुछ दिनों से कोई काली गाड़ी में तुम्हारा पीछा कर रहा है, मैंने पता किया है। तो क्या? मुर्तज़ा ने कहा। तो ये कि तुम्हारा पीछा कोई नहीं कर रहा, बल्कि तुम्हारी बीवी अबिया का पीछा किया जा रहा है। क्या? मुर्तज़ा ने हैरानी से कहा। मैं अब अपना घर छोड़कर अलग अपने पर्सनल हाउस में रह रहा हूँ, जैसा कि तुमने कहा था कि मुझे मेरी फैमिली से अलग रहना चाहिए, मेरी वजह से उनकी जान को भी खतरा हो सकता है। तो क्या अब अबिया की जान को खतरा है? कुछ पता चला कि कौन है और किस लिए अबिया का पीछा कर रहा है? तभी जाजिम बोला, हाँ पता चला है। वो कार दिलावर के आदमियों की थी और दिलावर अपने आदमियों के ज़रिए अबिया पर नज़र रखे हुए है। और ये दिलावर बहुत बड़ा स्मगलर है और वो अबिया से शादी करना चाहता है। ये सब मेरी टीम ने मुझे बताया है। हमारे टीम के कुछ लोग 6 महीने पहले वेश बदलकर दिलावर के ग्रुप में उसके लिए काम करने वालों में शामिल हुए थे, उसे रंगे हाथ पकड़ने के लिए। तभी मुर्तज़ा बोला, लेकिन अबिया की तो शादी हो चुकी है। हाँ, ये बात दिलावर को भी पता है और दिलावर अब अबिया को किडनैप कराएगा। आज से ठीक 10वीं रोज़ उसका माल यानी कि ड्रग्स आएगा और उसके किसी फार्म हाउस पर 12वीं रोज़ वो अबिया को किडनैप कराएगा और फिर अबिया से तुम्हें खुला का नोटिस भिजवाएगा और फिर अबिया को लेकर ये मुल्क छोड़कर यहाँ से किसी और मुल्क में चला जाएगा। ये दिलावर की प्लानिंग है, जाजिम ने कहा। मुर्तज़ा, जो उसकी बात काफ़ी गुस्से से सुन रहा था, उसने अपने लेफ्ट हैंड में पकड़े कांच के गिलास को गुस्से से हाथ में ही तोड़ दिया था, क्योंकि उसकी गिरफ्त गिलास पर काफ़ी सख्त हो चुकी थी और गिलास मुर्तज़ा के हाथ में ही चकनाचूर हो गया, क्योंकि उनकी टेबल कैफ़े के एक कोने में थी और इस वक्त कैफ़े में काफ़ी शोर था, तो इस बात पर वहाँ किसी का ध्यान नहीं गया था। मुर्तज़ा का ऐसा रद्द-ए-अमल देखकर तो एक पल के लिए जाजिम भी शॉक्ड था। तभी मुर्तज़ा बोला, अबिया मेरी बीवी है, अब अबिया को किडनैप करना तो दूर की बात है, कोई उसे छू भी नहीं सकता। तभी जाजिम मुर्तज़ा को शांत करते हुए बोला, उसे वापस बैठने का कहने लगा। अब तुम हमारा आगे का प्लान सुनो, जाजिम ने कहा। फिर जाजिम ने उसके हाथ पर रुमाल बांधा, क्योंकि कांच लगने की वजह से अब उसके हाथ से खून रिसने लगा था, क्योंकि मुर्तज़ा अभी हाथ की ड्रेसिंग कराने जाने को तैयार ना था। तभी मुर्तज़ा बोला, जल्दी कहो क्या कहना है। इतना कहकर मुर्तज़ा वहाँ वापस बैठा और फिर
جازم نے اپنی ٹیم کا سارا پلان مرتضیٰ کو بتایا۔ تبھی پورا پلان سننے کے بعد مرتضیٰ بولا، لیکن میں ابیا کو لے کر لاپرواہی برداشت نہیں کروں گا۔ مجھے ابیا کی سیفٹی 100% شیور چاہیے۔ اس کی ذمہ داری ہماری ٹیم کی رہے گی۔ تب تک تم جیسے نارمل رہتے ہو ویسے بیہیو کرنا۔ ان لوگوں کو شک نہ ہو، تمہیں ان کے پلان کے بارے میں پہلے سے ہی پتہ ہے۔ اچھا، اب تو اپنے ہاتھ کی ڈریسنگ کرانے چلو۔ ٹھیک ہے، مرتضیٰ نے کہا، اور دونوں وہاں سے چلے گئے۔ شام کے وقت مرتضیٰ گھر آیا۔ اس نے دیکھا کہ ابیا تیار ہو کر ہال میں بیٹھی تھی، بلیک کلر کا کرتا ٹراؤزر پہنے اور ساتھ ہی نیوی بلو دوپٹہ، کانوں میں جھمکے اور ہونٹوں پر ہلکی لپسٹک۔ مرتضیٰ نے اسے میسج کر کے ایسا تیار ہونے کو کہا تھا۔ سارا سامان پہلے سے ہی اس کے روم میں موجود تھا۔ ابیا نے جب جوتوں کی آواز سنی تو اس نے پیچھے گھوم کر دیکھا تو مرتضیٰ آ چکا تھا۔ تبھی مرتضیٰ ابیا کے پاس آیا اور بولا، تم یہیں رکو، میں ابھی 5 منٹ میں ریڈی ہو کر آتا ہوں۔ تبھی ابیا بولی، سنیں۔ مرتضیٰ جو سیڑھیوں پر پہنچ چکا تھا، اس نے ابیا کی طرف کو دیکھا۔ میں نے آپ کے کپڑے نکال کر بیڈ پر رکھ دیے ہیں، آپ وہاں سے لے لینا، ابیا نے کہا۔ تبھی مرتضیٰ شرارت سے بولا، مجھے تو نہیں پتا تھا میری چھوٹی سی بیوی اتنی سمجھدار ہے کہ اپنے شوہر کا اتنا خیال کرتی ہے۔ اب ابیا اس بات پر اسے غصے سے دیکھنے لگی تھی۔ تبھی مرتضیٰ اپنی ہنسی دبا کر بولا، اچھا تم یہیں رہنا، میں ریڈی ہو کر ابھی آتا ہوں۔ اور ایسا کہہ کر مرتضیٰ اوپر کی طرف چلا گیا۔ کچھ دیر بعد اب مرتضیٰ گاڑی چلا رہا تھا اور ابیا اس کی برابر میں ہی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تھی۔ 40 منٹ بعد مرتضیٰ نے گاڑی ایک ہوٹل کے سامنے روکی۔ اب مرتضیٰ اور ابیا اندر کی طرف کو بڑھے۔ اس دفعہ مرتضیٰ نے افطار کے لیے ایک روم بک کیا تھا۔ ابیا اور مرتضیٰ جیسے ہی ایک روم میں انٹر ہوئے، تبھی انہیں آواز آئی، سرپرائز! اور سامنے ہی سبھی کزنز موجود تھے، ولید، نیہا، طلحہ، عالیہ، علی، ساحل، ارسل، ثانیہ اور فضا۔ ابیا ان سبھی کو اپنے سامنے دیکھ کر شاکڈ ہو گئی تھی اور اب حیرانی سے مرتضیٰ کی طرف دیکھ رہی تھی اور خوش ہوتے ہوئے بولی، یہ سبھی یہاں پر کیسے؟ اور جا کر نیہا کے گلے لگ گئی۔ تبھی عالیہ بولی، ابیا اپی، پھر اپنی جیبھ کو دانتوں سے دباتے ہوئے بولی، سوری ابیا چاچی، ہمیں چاچو نے یہاں بلایا ہے آپ سے ملنے کے لیے۔ ہم لوگ 2 دن پہلے ہی میرا پھپھو کے یہاں آئے ہیں، باقی سبھی بڑے گھر پر ہیں، دادو کو تھوڑی پتہ چلے گا۔ ہم لوگ میرا پھپھو کے گھر سے آپ سے ملنے آئے ہیں، اور ویسے بھی دادو نے آپ لوگوں سے ملنے کو منع نہیں کیا تھا، عالیہ بولی۔ تبھی ان سبھی کے پیچھے سے میرا بولی، ارے بھائی، اب تم لوگ اپنی باقی کی باتیں بعد میں کرنا، مجھے بھی تو میرے مرتضیٰ اور ابیا سے ملنے دو۔ تبھی ابیا جاگ کر ابیا میرا کے گلے لگ گئی اور مرتضیٰ بھی ان کے پاس پہنچا۔ میرا نے ابیا سے کہا، کیسی ہے میری ابیا؟ بالکل ٹھیک، ابیا نے کہا۔ اور میرا مرتضیٰ؟ میں بھی ایک دم ٹھیک ہوں آپا، مرتضیٰ نے کہا۔ ماشاء اللہ، دونوں ایک ساتھ کتنے اچھے لگ رہے ہیں، میرا نے دونوں کی بلائیں لیتے ہوئے کہا۔ نظر نہ لگے کسی کی۔ تبھی طلحہ بیچ میں بولا، آپ فکر نہ کریں پھپھو، آج تو دونوں نے کپل ڈریس پہن رکھی ہے اور وہ بھی بلیک کلر کی، ان لوگوں کو نظر نہیں لگے گی۔ دراصل طلحہ نے ایسا اس لیے کہا تھا کیونکہ مرتضیٰ نے بلیک کوٹ پینٹ ود نیوی بلو شرٹ پہن رکھی تھی، جس کا کلر ابیا کے کپڑوں کے کلر سے میچ تھا۔ طلحہ کی اس بات کو سن کر باقی سب نے بھی ایک بار پھر ابیا اور مرتضیٰ کو دیکھا تو واقعی دونوں کی ڈریس کا کلر سیم تھا۔ ابیا اور مرتضیٰ سے ملنے میں ان سبھی نے اس بات پر دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ ابیا نے یہ سب سن کر شرم سے سر نیچے کر لیا۔ حالانکہ یہ سب بس ایک اتفاق تھا کہ مرتضیٰ کے لیے بھی ابیا نے سیم کلر کی ڈریس نکال دی تھی، لیکن وہ سبھی انہیں چھیڑنے سے باز کہاں آنے والے تھے۔ طلحہ کی اس بات پر مرتضیٰ نے اسے آنکھیں دکھائی تھیں، لیکن طلحہ کو کہاں اس سے فرق پڑنا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد افطار کے وقت سبھی نے روزہ کھولا اور اس دوران طلحہ نے
سبھی کے ساتھ مل کر ابیا اور مرتضیٰ کو خوب ٹیز کیا تھا، لیکن مرتضیٰ پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا، جبکہ ابیا بیچاری شرم سے سر ہی نہ اٹھا سکی۔ پھر سبھی نے وہیں پر نماز ادا کی اور پھر کچھ دیر باتیں کی اور وہ سبھی میرا کے گھر، جبکہ ابیا اور مرتضیٰ اپنے گھر آ چکے تھے۔ مرتضیٰ اب اپنے روم کی طرف بڑھا اور ابیا سے کافی اپنے روم میں لانے کو کہہ گیا۔ کچھ دیر بعد ابیا کافی لے کر مرتضیٰ کے روم میں پہنچی تو مرتضیٰ نے کافی لے کر سائیڈ میں ٹیبل پر رکھ دی اور اس سے پہلے کہ ابیا وہاں سے جاتی کہ تبھی مرتضیٰ نے ابیا کا ہاتھ تھاما اور اسے آئینے کے سامنے ایک کرسی پر بٹھایا اور پھر کبرڈ میں سے ایک ڈبی نکالی اور اس ڈبی میں سے ایک خوبصورت سا لاکٹ نکالا اور ابیا کے گلے میں پہنا دیا اور بولا، کیسا ہے؟ بہت خوبصورت۔ ابیا نے کہا، ہاں لیکن تم سے کم، مرتضیٰ نے کہا، اور ابیا مرتضیٰ کی اس بات پر شرم سے سر نیچے کر لیا۔ تبھی مرتضیٰ نے پھر سے کہا، ابیا کبھی بھی اس لاکٹ کو خود سے الگ نہیں کرنا، اور ابیا نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ 2 منٹ بعد ابھی بھی ابیا چیئر پر بیٹھی لاکٹ کو ہی دیکھ رہی تھی، تبھی مرتضیٰ بولا، ابیا تمہیں روم میں نہیں جانا کیا؟ ویسے تمہاری مرضی، یہاں رکنا چاہتی ہو تو میں تو ابھی چاہتا تھا کہ عید تک تم الگ اپنے روم میں ہی رہو۔ اس کی یہ بات سن کر ابیا جھٹ سے اپنے روم کی طرف دوڑی اور مرتضیٰ اس کی یہ پھرتی دیکھ کر مسکرا دیا۔ دلاور بھائی، 3 دن بعد ہمارا مال آئے گا اور جیسا آپ نے کہا تھا سارا انتظام ویسا ہی ہو گیا ہے، آپ کے فارم ہاؤس پر سارا مال پہنچ جائے گا۔ تبھی دلاور سامنے بیٹھے آدمی سے بولا، اور دوسرا کام ہو گیا جو میں نے کہا تھا؟ ہاں اس کی بھی پوری تیاری ہے، مال آنے کے 2 دن بعد وہ بھی ہو جائے گا۔ مال آنے کے 2 دن بعد نہیں بلکہ مال آنے کے اگلے دن ہی کرنا وہ کام۔ لیکن اچانک یوں پلان چینج کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ فی الحال تم بس اتنا جان لو، میں یہاں سے جلد سے جلد جانا چاہتا ہوں، اور ہاں دھیان رکھنا یہ بات صرف میرے اور تمہارے بیچ ہی رہنی چاہیے، کسی تیسرے کو اس بات کی خبر بھی نہیں ہونی چاہیے، یہاں تک کہ ہمارے کسی آدمی کو بھی نہیں۔ اور بھائی وہ ارمان کے معاملے کا کیا کرنا ہے؟ وہ اپنی زمین آپ کے نام کرنے کو تیار نہیں، اس کے بیٹے کو اٹھا لو، اور اگر تب بھی نہ مانے تو اس کے بیٹے کو اسی کے سامنے گولی مار دینا۔ دلاور نے کہا، فاروق صدیقی ہاؤس میں ابا جی کہاں ہیں آپ؟ مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ عامر صاحب فاروق صدیقی سے کمرے میں آ کر بولے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں۔ فاروق صدیقی بالکنی میں کرسی پر بیٹھے کسی سے کال پر بات کرتے ہوئے بولے تھے۔ تبھی وہاں بالکنی میں عامر صاحب آئے اور بولے، ابا جی آپ یہاں مرتضیٰ کے روم میں کیا کر رہے ہیں؟ آپ کسی سے بات کر رہے تھے؟ وہ تو بیٹا میرا من کر رہا تھا تو بس میں ایسے ہی آ گیا تھا، بس اور بات تو میں اپنے ایک دوست سے کر رہا تھا۔ فاروق صدیقی نے بات کو ٹالنے کے لیے کہا، تم بتاؤ، تم ہم سے کچھ بات کرنا چاہتے تھے؟ عامر صاحب بھی اچھے سے جانتے تھے کہ انہیں مرتضیٰ کی یاد آ رہی تھی، اس لیے وہ مرتضیٰ کے کمرے میں موجود تھے، لیکن فاروق صدیقی عامر صاحب کے سامنے یہ قبول نہیں کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے بھی اس بات پر زیادہ زور نہیں دیا۔ تبھی پھر عامر صاحب نے کہا، ہاں ابا جی، میں آپ سے مرتضیٰ کے بارے میں بات کرنا چاہتا تھا۔ ابا جی آپ مان بھی جائیں نا، اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب تو آپ مرتضیٰ کو گھر آنے کی اجازت دے دیں، کم سے کم ہم سبھی اس سے اب مل تو لیا کریں گے۔ تبھی فاروق صدیقی بولے، وہ اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گیا ہے، ہم اسے اس گھر میں واپس آنے کے لیے کبھی نہیں کہیں گے۔ اتنا کہہ کر فاروق صدیقی وہاں سے باہر جانے لگے، اور جیسے ہی انہوں نے کمرے کا دروازہ کھولا تو انہوں نے دیکھا کہ سبھی بچے دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ تم سب یہاں کیا کر رہے ہو؟ فاروق صدیقی ان سبھی سے اپنی
بھاری آواز میں بولے تھے۔ ہم سبھی تو یہاں سے گزر رہے تھے، علی نے کہا تھا۔ سب ایک ساتھ اتنا کہہ کر اور اپنی شک بھری نظروں سے انہیں ایک نظر دیکھ کر وہاں سے چلے گئے۔ تبھی طلحہ بولا، بال بچ گئے، چلو اب تایا جان سے پوچھتے ہیں دادا جان ماننے یا نہیں۔ تبھی پیچھے سے عامر صاحب آئے تو سبھی اب عامر صاحب کی طرف دیکھنے لگے۔ تبھی عامر صاحب نے نہیں میں سر ہلایا اور بولے، آخرکار ابا جی بھی ضد میں مرتضیٰ کے ابا ہیں، چلو سبھی اب نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بھی وہاں سے چلے گئے۔ ادھر مرتضیٰ اور عبیہ کے روزے بھی کافی اچھے جا رہے تھے۔ اس وقت شہری کا وقت ہو رہا تھا اور ابھی 1 گھنٹہ باقی تھا۔ اب عبیہ سے ساری تیاری کر کے مرتضیٰ کو جگانے گئی۔ عبیہ نے مرتضیٰ کو 2-3 بار آواز لگائی لیکن وہ نہیں اٹھا۔ ویسے تو روز 1 سے 2 آواز لگانے پر ہی اٹھ جاتا تھا مرتضیٰ، لیکن آج کافی دفعہ اٹھانے پر بھی نہیں اٹھا۔ عبیہ کی نظر پاس میں رکھے پانی کے جگ پر گئی تو عبیہ کو ایک شرارت سوجی۔ اب اس نے پاس ہی میں رکھا جگ اٹھایا اور جگ میں سے ایک گلاس پانی نکالا اور پھر پانی کی چھینٹیں مرتضیٰ کے اوپر ماری۔ تبھی مرتضیٰ ہڑبڑا کر بارش کہتا اٹھ بیٹھا۔ تبھی اس نے اپنے آس پاس دیکھا کہ وہ تو روم میں تھا اور سائیڈ میں کھڑی عبیہ کو دیکھا جو کہ ہنس رہی تھی۔ تبھی مرتضیٰ بولا، تو یہ شرارت تم نے کی تھی؟ تبھی عبیہ منہ پر معصومیت سموتے ہوئے بولی، میں کیا کرتی، آج آپ اٹھ ہی نہیں رہے تھے تو۔ تبھی مرتضیٰ بولا، تو کیا یہ کوئی نیا طریقہ ہے اپنے شوہر کو نیند سے جگانے کا؟ تبھی عبیہ بولی، شاید نہیں، لیکن آپ کو نیند سے جگانے کا اچھا طریقہ ہے۔ اچھا اب دیر نہ کریں، جلدی آئیں۔ اتنا کہہ کر عبیہ مسکراتی ہوئی روم سے باہر کی طرف جانے لگی۔ تبھی مرتضیٰ بولا، اچھا ٹھیک ہے، چلو میں بھی آتا ہوں۔ کچھ دیر بعد پھر دونوں نے ساتھ بیٹھ کر سحری کی اور پھر دونوں ہی نماز ادا کرنے چلے گئے۔ تو گائز، اگر آپ کو ہماری یہ ناول پسند آتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اس ناول کے اگلے پارٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔